حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک مرتبہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا، بے شک صفیہ رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دو بیویاں ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں، اور صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سردار کی بیٹی ہیں، اور وہ سردار یہودیوں کا تھا، حیی ابن اختب، حیی ابن اختب یہودیوں کا سردار تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خیبر کو فتح کیا تو یہ وہاں سے آئیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا، سبحان اللہ۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قد میں ذرا چھوٹے تھے، ان کا ہائٹ ذرا کم تھا، سنو جی غور سے سنو اس بات کو، ہائٹ ذرا کم تھا، سبحان اللہ۔ ایک بار حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ہاتھ سے کہا انہا قصیرہ، قصیرہ نہیں بولا انہوں نے، گڈے کا لفظ استعمال ہی نہیں کیا، پستقت کا لفظ ہی استعمال نہیں کیا، ہاتھ سے اشارہ کر کے دکھایا، وہ ذرا ناٹے ہیں، وہ ذرا ایسا ایسا کر کے دکھایا، یہ لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فقال لقد مزجتی بکلمت، اے عائشہ تو نے اپنی زبان سے ایک ایسا کلمہ نکالا ہے، لقد مزجتی بکلمت، نبی کا لفظ ہی سن لو، لو مزجتی بیہا، اگر اس کلیمے کو تم جا کر سمندر کے پانی میں ڈال دو، ایک کلیمہ لمزج، سارا سمندر گندا ہو جائے گا، سبحان اللہ۔ ایک لفظ، ایک لفظ کسی کے خلاف اگر ہم بول رہے ہیں، اور کوئی ایسا نہیں، اور لوگوں کی دلیل ہے، گڈے کو گڈا نہیں بولے تو کیا لمبا بولیں گے، دلیل دیتے ہیں لوگ، کالے کو کالا نہیں بولیں گے تو کیا گورا بولیں گے، پیچھے باقاعدہ ایک تو غیبت کرتے ہیں چوری اور سینہ زوری، ایسے عجیب قسم کے مسلمان ہیں، اگر ان کے سامنے یہ حدیث پیش کی جائے عجیب تماشا بنا دیتے ہیں حدیث کا، اللہ حفاظت فرمائے، جی حدیث کا تماشا بنا دیتے ہیں، ایک طرف نبی فرما رہے ہیں تیرا جو لفظ ہے سبحان اللہ، پیٹ کے پیچھے کہا ہوا جو تیرا لفظ ہے سمندر میں ڈال دیا جائے، سمندر گندا ہو جائے گا، سبحان اللہ۔ ایک اور حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، حضرت معاذ بن جبل اللہ کے نبی سے پوچھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کیا زبان کی وجہ سے بھی کل اللہ تعالیٰ قیامت میں پکڑے گا؟ کیا زبان میں جو لفظ نکال دیتے ہیں، کبھی کبھی کچھ بول دیتے ہیں ہم، سبحان اللہ، اس پر بھی ہماری پکڑ ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھا نہیں رہے، ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ اس وقت استعمال کرتے تھے اللہ کے نبی جب کسی کو اچھے سے سمجھانا ہوتا، ثقیلت کا امک، ثقیلت کا امک، کیا لفظ ہے؟ تیری ماں تجھے گم کرے، اس کا اردو ترجمہ کیا ہے؟ تیری ماں تجھے گم کرے، اس کا آپ الٹا سیدھا نہ سوچئے گا، عربی میں ایسا کہا جاتا ہے، کیا اتنا سمجھ میں نہیں آتا؟ سمجھانے کے لیے اتنی بات تمہارے سمجھ میں نہیں آتی؟ حضرت عمر کو ابو بکر نے یہ لفظ کہا تھا رضی اللہ عنہما، جب تورات کا نسخہ لا کر نبی کے سامنے زر زر پڑ رہے تھے، جی ہاں، اور اللہ کے نبی کا چہرہ صلی اللہ علیہ وسلم سرخ ہو گیا تھا، ابو بکر نے یہی لفظ کہا، ثقلت کا امک، اما ترا وجہ رسول اللہ، تیری ماں تجھے گم کرے، نبی کا چہرہ نہیں دیکھتے ہو، سبحان اللہ، اتنی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تمہاری؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، یبن جبل، اے جبل کے بیٹے، معاذ ابن جبل ہے نا، جبل کس کو بولتے ہیں؟ پہاڑ کو، پہاڑ کے بیٹے، یبن جبل، اے ابن جبل، معاذ ابن جبل، وہل یکب الناس فی النار علی مناخرہم، لوگوں کو تھڈی کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینکا جائے گا، اس کی وجہ ہے ان کی زبان، سبحان اللہ، الا حصائد السنتہم، ان کی زبان کی غلطیوں کی وجہ سے، زبان کی کرتوت کی وجہ سے جہنم میں پھینکا جائے گا۔ یہ دو حدیثیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعلان کیا ہے ہم سے، من یضمن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ، اللہ اکبر، کون عمل کرے گا اس پر؟ چلو میں کروں گا انشاءاللہ تعالی، جی کوشش کروں گا میں، من یضمن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ، جو انسان مجھے یہ دو جبڑے، اس کو کیا بولتے ہیں؟ جبڑے، جبڑے ہم کلے بولتے ہیں نا، جی کلے کا لفظ اردو میں ڈھونڈ ڈھونڈ کے بھی نکالیں گے، فیروز اللغات ڈکشنری میں کہیں نہیں ملے گا آپ کو، جی جبڑے، یہ دو جبڑوں کے بیچ میں جو چیز ہے، اور دو رانوں کے بیچ میں جو چیز ہے، دو چیزیں، جبڑوں کے بیچ میں زبان ہے، اور رانوں کے بیچ میں کیا ہے آپ جانتے ہیں، میں اومن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اومن لہ الجنہ، اللہ اکبر، مجھے ان دونوں چیزوں کی تم گارنٹی دو، میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں، نبی کا لفظ ہے، میں اومن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اومن لہ الجنہ، کتنی بڑی بات ہے، سبحان اللہ۔ ایک اور حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کا ایمان اللہ پر ہے،
اللہ یوم آخرت پر ہے، وہ بولا تو اچھی بات بولے گا ورنہ خاموش بیٹھے گا، نہیں بولے گا، بات ہی نہیں کرے گا. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن اولی اسمت، کوئی ضرورت نہیں ہے ہمیں بیچ میں گھس کر بات کرنے کی. سبحان اللہ، حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ اپنے بیٹے کو بولا کرتے تھے، یاد رکھو میرے بچے، کبھی بھی کسی مجلس میں جاؤ اس وقت تک بات نہیں کرنا جب تک تم سے بات کرنے کے لیے نہیں کہا جائے. وہ لقمان جن کو اللہ حکیم کہتا ہے، اللہ کی نگاہ میں جو حکیم عقل مند ہیں، وہ بولتے ہیں بیچ میں گھس گھس کر نہیں بات کرنا، اور زبان میں جو آتا ہے بکتے نہیں رہنا. سبحان اللہ، یاد رکھیے گا سورہ قاف کی ایک آیت ہے، یہاں دو فرشتے بیٹھے ہیں جی، جو بھی لفظ نکلتا ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتیب، جو بھی تم نکالو گے لکھتے ہیں، وہ کچھ نہیں چھوڑا جاتا ہے. اس لیے میرے بھائی ان تمام حدیثوں سے اور رمضان کی ان برکتوں سے ہمیں ایک بڑی بات معلوم ہوتی ہے، اور وہ بات یہ ہے ہم ہماری زبان کی حفاظت کریں، کسی کو آڑے نام سے نہ پکارے، کسی کو آڑے نام سے نہ پکارے. کئی لوگ ہیں، آپ بڑے ہیں اس لیے خاموش رہ جاتے ہیں، کچھ بولتے نہیں مگر اندر سے ان کو درد ہوتے رہتا ہے. آ رہے لنگڑے کیا بولتے ہیں ایسے، استغفر اللہ، تم مسلمان ہو؟ تم مسلمان ہو؟ انسان کو نام لے کر نہیں بلا سکتے، اسے لنگڑے سے بلاتے ہو، کالے سے بلاتے ہو، پتا نہیں کن کن القاب سے تم بلاتے ہو. قرآن میں اللہ نے حکم دیا ولا تنابزوا بالالقاب، نہیں کسی کو القاب سے مت پکارو. جی انشاءاللہ عمل کریں گے، زور سے بھائی، یہ رمضان المبارک کا درس ہے، صبح کا درس ہے، اللہ کی امانت ہے، آپ نے انشاءاللہ کہا ہے. زندگی میں کبھی کسی کو آڑے نام سے نہیں پکارنا.